زونگ سے اگر آپ نے دوسرے نیٹورکس پہ کالز کرنی ہو تو سب سے بہترین پیکیجز آپ کے لیے کون سے ہو سکتے ہیں؟ اس ویڈیو میں ہم اسی ٹاپک پہ بات کرنے والے ہیں، تو میرے ساتھ ویڈیو میں آخر تک رہیے گا، اس ویڈیو کو آخر تک رہیے گا تاکہ آپ یہ جان پائیں کہ زونگ کے ادر نیٹورکس کے لیے کون کون سے پیکیجز ہیں اور وہ کیسے سبسکرائب کیے جاتے ہیں۔ ویڈیو میں جانے سے پہلے فرینڈس، آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ فرینڈس، میرے ایک سبسکرائبر نے مجھ سے پوچھا تھا کہ آپ ادر نیٹورکس پہ، زونگ ٹو ادر نیٹورکس پہ ایک ویڈیو بنائیں جس میں آپ ڈیٹیل میں بتائیں کہ اس میں کیا کیا ہمیں ملے گا اور ہم اس کو کیسے سبسکرائب کر سکتے ہیں، اس میں کتنے ادر نیٹورکس منٹس ملیں گے اور کیا کیا اس کی فیچرز ہوں گے۔ تو اس میں ہمارے پاس ایک لنک ہے، یہاں پہ آپ کو میں ڈسکرپشن میں لنک مل جائے گا، آپ نے اس لنک پہ جا کے سبسکرائب کرنا ہے۔ ہفتہ وار لوڈ آفر، ہفتہ وار لوڈ آفر کیا ہے؟ آپ نے یہاں پہ ایکٹیویٹ کرنے کے لیے اپنا نمبر جو جس سیریز میں بھی ہو، 310 سے لے کے جو بھی آپ کا لائک نمبر ہے، 312 ہے، 313 ہے، آپ نے یہاں پہ نمبر ٹائپ کرنا ہے۔ میں ایگزامپل کے طور پہ نمبر ٹائپ کرتا ہوں، 1 2 3 4 5 6 7، اور یہاں پہ سبسکرائب کرنا ہے۔ لیکن سبسکرائب کرنے سے پہلے آپ نے یہ دیکھ لینا ہے کہ اس کے آئٹمس کون سے ہیں اور آفر کیا کر رہا ہے آپ کو۔ ریچارج ریکوائرڈ آپ کے پاس 180 ہیں، زونگ ٹو زونگ منٹس آپ کو 1500 ملیں گے، ادر نیٹورکس آپ کو ملیں گے 75، SMS آپ کو اس میں ملیں گے 1500، موبائل انٹرنیٹ MBs آپ کو 1500 MB ملے گا، اور ویلیڈیٹی اس کی 7 days ہوگی۔ اور اس کو سبسکرائب کرنے کے لیے یا ایکٹیویشن پروسیجر بھی آپ موبائل سے بھی کر سکتے ہیں، وہ ہے *700#۔ دوسری جو آفر ہے ہمارے پاس زونگ کی، وہ ہے آل ان ون ویکلی، ایکٹیویٹ ناؤ سیم ایز اٹ از۔ اگر آپ نمبر ڈائل کر کے یہاں سے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں گے تو آپ کی سبسکرپشن ہو جائے گی۔ یہ کیا کر رہا ہے؟ یہ آپ کو آفر کر رہا ہے 150 rupees، اور زونگ ٹو زونگ منٹس آپ کو دے رہا ہے 700، ادر نیٹورکس پہ آپ کو دے رہا ہے 40 minutes، SMS آپ کو 700 دے رہا ہے، موبائل انٹرنیٹ MBs آپ کو 700 دے رہا ہے، اور ساتھ میں ویلیڈیٹی بھی 7 days ہے۔ اور اگر آپ نے موبائل سے ایکٹیویشن کرنی ہو تو آپ یہ کوڈ ڈائل کر سکتے ہیں۔ SMS ایکٹیویشن پروسیجر، ٹھیک ہے، SMS اگر آپ نے SMS کے تھرو کرنا ہو تو آپ SMS میں ویکلی 150 ٹائپ کریں گے اور 6464 پہ سینڈ کر دیں گے۔ تھرڈ ون ہمارے پاس ہے زونگ سپر کارڈ آفر، اس میں آپ کو کیا آفر کر رہا ہے؟ وہ ہے 499 rupees میں آپ کو زونگ ٹو زونگ منٹ دے رہا ہے 2000، ادر نیٹورک آپ کو 150 minutes دے رہا ہے، SMS 2000 ہے، اور موبائل انٹرنیٹ بھی 2000 MB ہے، واٹس ایپ آپ کو 2 GB دے رہا ہے، ٹھیک ہے، ویلیڈیٹی اس کی 30 days ہے، اور *500# سے آپ اس کو ایکٹیویٹ یا سبسکرائب کر سکتے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں سبسکرائب اور ان سبسکرائب کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے۔ ہفتہ وار لوڈ آفر کے لیے آپ SMS کے تھرو ویکلی 250 پہ سینڈ کریں گے، ٹھیک ہے، تو یہ سبسکرائب ہو جائے گا۔ ان سبسکرائب کرنا ہو تو ان سب ویکلی 250 لکھ کے آپ نے اس کو سینڈ کر دینا ہے۔ اسی طرح سے آپ نے آل ان ون ویکلی میں ویکلی 150 اور ان سب کے لیے ان سب ویکلی 150 ٹائپ کرنا ہے۔ زونگ سپر کارڈ 500 میں آپ نے منتھلی 500 یا ان سب کرنے کے لیے منتھلی 500 آپ نے ڈائل کر کے ان سبسکرائب ہو جانا ہے، یا سبسکرپشن کرنی ہو تو جو پروسیس میں نے آپ کو اوپر بتایا ہے وہی آپ نے فالو کر۔ تو فرینڈز، آج کی یہ ویڈیو تھی، آئی ہوپ سو فرینڈز باقی ویڈیوز کی طرح بھی آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے کوئی کوشچن کامنٹ کرنا ہو تو آپ ویڈیو میں نیچے سیکشن کامنٹ میں آپ پوچھ سکتے ہیں، اور لائک کر دیجئے گا، فرینڈز کے ساتھ شیئر کر دیجئے گا۔ عامر کو اجازت دیجئے، پھر ملاقات ہوتی ہے۔